فیصل آباد سے خبر شامل کرتے ہیں، جہاں پر پاکستان کلرکس ایسوسی ایشن کے مشترکہ وفد نے چودھری شہباز احمد جٹھا اور رانا سجاد کی سربراہی میں مشتاق مسیح اور نذیر مسیح پروسیکیوشن یونٹ فیصل آباد کے ہونے والے انتخابات کے نتیجے میں جیتنے والے پروسیکیوشن اتحاد گروپ سے پروسیکیوشن بلڈنگ ضلع کچہری فیصل آباد میں ملاقات کی اور جیتنے والے صدر حافظ حماد پنو اور پورے پینل کو مبارکباد دی، جبکہ اس موقع پر پھولوں کے گلدستے اور مٹھائی بھی پیش کی۔ صدر پروسیکیوشن فیصل آباد حافظ حماد پنو نے وفد کو اشعیہ پیش کیا۔ اس موقع پر قائدین نے اپنے خیالات کا اظہار کرتے ہوئے ملازمین کے حقوق کے لیے مشترکہ طور پر جدوجہد کرنے پر اتفاق کیا۔